वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 22 नवंबर बरोज़ बुध कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज मजमूई तौर पर आप ज़हनी उलझाव का शिकार होंगे, जिसकी वजह से आपकी जज्बातियत और जोशो खरोश की वजह से आप में तोड़ फोड़ के जज्बे परवान चढ़ सकते हैं और एहतजाजी रवैये की वजह से आपके हालात में मज़ीद अबतरी पैदा हो सकती है, या आप किसी पेचीदगी का शिकार भी हो सकते हैं। किसी भी काम को निपटाने में आपकी कोशिशों के बारे में सर्द मोहरी इख्तियार की जा सकती है, लेकिन आपको किसी भी हालत में ज़िद या अना परस्ती से काम नहीं लेना चाहिए। आज अपने से ज़्यादा तजर्बाकार और सीनियर अफराद के साथ किसी तरह की बहस व तकरार ना करें, क्योंकि इससे बात बिगड़ सकती है। तमाम मामलात के बावजूद अपने आराम पर कोई समझौता ना करें। टॉरस बुर्ज सौर। आज अपने फ़राइज़ की अदायगी और बर वक्त नताइज मुहैया न करने की वजह से आपकी अपने सीनियर्स अफराद की जानिब से डांट डपट भी हो सकती है। आपको इससे बुरा नहीं मनाना चाहिए। इस सारे मामलात में आपका कोई कसूर ना भी हो, इसके बावजूद आपको उम्मीद कायम रखनी चाहिए। वैसे भी आपकी कारकर्दगी को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए इस किस्म की दवाई आपको मिलती रहनी चाहिए, ताकि आप अपनी गलतियों की इस्लाह कर सकें और मुस्तकबिल में अपने अहदाफ़ के हसूल में यकीनी कामयाबी के हकदार बन जाएं। अपने हालात में पाई जाने वाली पेचीदगी के बारे में तमाम तफसीलात की वजाहत करना ज़रूरी होगी। इसके अलावा अपनी गलत फहमियों को दूर करने की कोशिश करें। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज अपने अहदाफ़ के हसूल में आपकी मसरूफ़ियात अरूज पर होने की वजह से आपको वक्त मैसर न आ सकेगा, जिससे आपको अपने प्यार मोहब्बत के मामलात और अपने प्यारों को भी नज़रअंदाज करने का बहाना मैसर आ सकेगा। मुमकिन तौर पर इससे आपके बाहमी ताल्लुकात भी मुतासिर हो सकते हैं। इन्हीं हालात की वजह से किसी तकरीब में शमूलियत की दावत भी ठुकरा देंगे। मुमकिन तौर पर आपके दोस्त अहबाब आपके यहाँ मेल मुलाकात के लिए आ सकते हैं। आपको हालात के मुताबिक फ़ैसले करने का मौका मिल सकता है, जिससे मुस्तकबिल के बहुत से अहदाफ़ का हसूल भी मुंसलिक हो सकता है। अपने प्यारों की ख्वाहिशात का ख़ास ख्याल रखें और अपने आप को मज़ीद बेआराम भी ना करें। कैंसर बुर्ज सरतान। आज बहुत सी रुकावटें और मुश्किलात पैदा होने से आपके लिए कामयाबी का सफ़र जारी रखना या तय करना खासा दुश्वार हो जाएगा, और अपने प्यारों के साथ आपकी गलत फहमियाँ पैदा हो सकती हैं, जिन्हें खुले दिल से बातचीत करके या बाहमी तौर पर एक दूसरे का नुक्ता नज़र समझ कर ही ख़त्म किया जा सकता है। अपनी माली हालत में पैदा होने वाली मुश्किलात को ख़त्म करने के लिए किसी बुज़ुर्ग या सीनियर फ़र्द की मुशावरत या अमली मदद हासिल करके अपने मौजूदा मसाइल पर काबू पा सकेंगे। बैरून मुल्क सफ़र की तैयारियां अचानक ही ख़त्म हो जाएंगी, जबकि आपको अपनी सेहत के मामलात भी दरपेश हो सकते हैं। मोहतात रवैया इख्तियार करते हुए अपने आप को मज़ीद पेचीदगियों से दूर रख सकेंगे। लियो बुर्ज असद। आज अपने प्यारों की जानिब से खिलाफ तवक्का कोई अफसरदा ख़बर मौसूल होने से आपकी परेशानी में इजाफ़ा हो सकता है और ज़हनी दबाव में भी इजाफ़ा मुमकिन है। इस सूरत हाल में किसी भी किस्म की तलख़ी या जज्बातियत पैदा होने से आपकी गर्मी सर्दी भी हो सकती है। अपने आप पर काबू पाने की कोशिश करें और किसी किस्म की बाहमी तकरार में शामिल होने से गुरेज़ करें। आपको पुरसुकून रहते हुए दूसरों की मजबूरियों और हालात में पैदा होने वाली तब्दीली की लहर को समझना होगा, क्योंकि इसके बाद ही आपकी कामयाबियों का सफ़र शुरू हो सकेगा। किसी जगह से वादे के बावजूद रकम की वसूली मुमकिन तौर पर ना हो सकेगी, इसीलिए अपने आप को ज़हनी तनाव से बचाव के लिए तैयार रखने की कोशिश करें। विर्गो
برج سنبلہ، آج کچھ غیر متوقع حالات و واقعات سامنے آنے سے آپ کا طے شدہ شیڈول درہم برہم ہو جائے گا، اس لیے بہت زیادہ مصروفیت والا شیڈول بنانے سے گریز کریں۔ آج کسی مقامی کاروباری سفر کا منصوبہ اچانک بننے سے اس پر عمل درآمد بھی فوری طور پر ہی کرنا ہوگا، کیونکہ اسی طرح سے ہی اسے منافع بخش بنایا جا سکے گا۔ اس تمام صورتحال سے آپ کی شریک حیات کو پریشانی لاحق ہو سکتی ہے، جس میں سب سے اہم مسئلہ آپ کی حفاظت کا ہوگا۔ اپنے آپ کو پرسکون رکھیں اور کسی قسم کی جذباتیت کا مظاہرہ نہ کریں، کیونکہ ایسا کرنے سے حالات غیر متوقع رخ اختیار کر سکتے ہیں یا آپ کی سوچوں سے بھی برے نتائج سامنے آ سکتے ہیں۔ لبرا، برج میزان، آج چونکہ آپ کی بات چیت کرنے کی صلاحیت مناسب انداز میں متحرک نہ ہوگی، اس لیے دوسروں سے کاروباری ملاقات کرنے سے گریز کریں، اور اگر بات جذبات کی ہو تو ایسے رشتوں کا آغاز کرنے یا انہیں متحرک کر کے عملی طور پر اطمینان اور سکون حاصل کرنے کی کوششوں کو فی الحال روک دیں، ورنہ بلا وجہ کی تلخی پیدا ہونے کے لیے تیار رہیں۔ اس کے علاوہ محاذہ آرائی یا مقابلہ بازی پر مبنی ایسی سرگرمیوں سے گریز کریں جن میں یکسوئی اور ارتکاز کی ضرورت ہوگی۔ آج آپ کو اپنے تعلقات کو بچانے کے لیے نہ صرف اپنے پیاروں کے لیے بھی وقت نکالنا ہوگا، بلکہ ان کی خواہشات کو پورا کرنے کی کوششیں بھی کرنا ہوں گی۔ اسکارپیو، برج عقرب، آج آپ کسی کاروباری دورے کی شروعات کرنے کی کوشش کریں جس کے بارے میں آپ کی شریک حیات کے راضی نہ ہونے یا حتمی طور پر اس کی معلومات کے حصول میں ناکامی پر آپ کے پیاروں کو بھی تشویش ہو سکتی ہے، اور ممکنہ طور پر اسی وجہ سے آپ کے گھر کا ماحول بھی شدید متاثر ہو سکتا ہے اور موجودہ ذہنی دباؤ میں بھی اضافہ ہو سکتا ہے۔ حالات میں بہتری لانے کے لیے آپ کو اپنے وجدان پر بھروسہ کرنا ہوگا، جبکہ اپنے سینئر افراد سے مشاورت کر کے بھی حالات کو ٹھیک کیا جا سکتا ہے۔ شام میں آپ کے ہاں کچھ غیر متوقع مہمانوں کی آمد بھی ہو سکتی ہے، ایسے میں اپنا بجٹ خراب ہونے سے بچانے کی کوشش کریں۔ سیجیٹیریس، برج قوس، آج آپ کو اپنے اہداف کے حصول میں نہ صرف ناکامی ہو سکتی ہے بلکہ آپ کے لیے اپنے اہداف پر توجہ مرکوز کرنا خاصا مشکل ثابت ہوگا۔ نتیجتاً آپ کی کارکردگی متاثر ہو سکتی ہے، لیکن اس ماحول میں اپنے ساتھ کام کرنے والے افراد کے ساتھ پائی جانے والی غلط فہمیاں اور ذہنی اختلافات ختم کرنے کا موقع ضرور مل سکے گا۔ اپنے گھریلو معاملات کی بہتری کے لیے اپنے آپ کو نہ صرف جذباتیت سے بچائیں بلکہ اپنے اہل خانہ کی باتوں کو توجہ سے سننے کی کوشش بھی لازمی کریں، بلکہ معمول سے زیادہ وقت اپنے گھر میں ہی صرف کرنے کی کوشش کریں۔ کسی قریبی دوست کی آمد ہونے سے خوب گپ شپ کا موقع میسر آ سکے گا۔ کیپریکارن، برج جدی، آج صبح سے ہی آپ بہت زیادہ جوشیلے اور متحرک نظر آئیں گے، جس کی بنا پر آپ کسی بھی قسم کی نئی کاروباری سرگرمیوں کا آغاز کر سکتے ہیں۔ آج کوئی ایسا معاملہ جسے آپ کافی عرصہ پہلے ختم کر چکے تھے دوبارہ سے سامنے آ سکتا ہے۔ ان معاملات کی وجہ سے آپ کو اپنے تمام جذباتی اور جوشیلے اقدامات کو نہ صرف روکنا ہوگا بلکہ اپنی بحث و مباحثے کی عادت پر بھی قابو پانا ہوگا، ورنہ حالات میں پیدا ہونے والا ممکنہ بگاڑ آپ کے لیے مزید پیچیدگیاں پیدا کرنے کے علاوہ کچھ نئی قسم کے مسائل کا پیش خیمہ ثابت ہو سکتا ہے۔ اصل میں آج آپ کی قوت برداشت اور حالات کے دباؤ کا مقابلہ ہے جسے ہر حال میں آپ کو جیتنا ہوگا۔ ایکویریس، برج دل، آج حالات کا موڈ اور رخ دیکھ کر ہی کسی بھی فیصلے کو حتمی شکل دے سکیں گے۔ کسی کے جھگڑے کو نمٹانے میں کسی قسم کا کردار ادا کرنے کی خواہش کو اپنے تک ہی محدود رکھیں، کیونکہ ایسے کاموں کے لیے آج کا دن مناسب نہیں ہوگا، کیونکہ ایسا کرنے سے آپ کی ناکامی ہو سکتی ہے۔
جس سے حالات میں مزید بگاڑ پیدا ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اخراجات پر ہونے والے کسی ممکنہ جھگڑے کو پیدا ہونے سے روکنے کے لیے اپنے پیاروں کی خواہشات پوری کرنے کے ساتھ ساتھ ان کی ضروریات کو پورا کرنے کی کوشش بھی ضرور کریں۔ کسی قسم کی نئی کاروباری سرگرمی کا آغاز کرنے سے احتراز کریں ورنہ مالی نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ پائسیز، برج حوت، آج کسی قسم کی نئی ذمہ داریوں کا بوجھ اٹھانے سے گریز کریں کیونکہ ایسا کرنے سے آپ کو اپنے موجودہ اہداف کو مکمل کرنا ممکن نہ ہوگا۔ آپ کے لیے بہتر ہوگا کہ آپ اپنی توانائی کو بحال رکھنے کے لیے بہت سے منصوبے ایک ساتھ شروع نہ کریں اور نہ ہی اپنی بساط سے بڑھ کر خود کو متحرک کرنے کی کوشش کریں۔ اگر آپ نے اپنے آپ کو پرسکون اور مطمئن بنانے کی کوشش نہ کی تو یقینی طور پر ذہنی دباؤ اور بے چینی سے پالا پڑے گا، جس سے موجودہ حالات میں پیدا ہونے والا الجھاؤ آپ کے لیے بہت سی مشکلات کا باعث بن سکتا ہے۔ اپنے پیاروں سے مشاورت کا سلسلہ ٹوٹنے نہ دیں اور نہ ہی کسی قسم کی جلد بازی یا عجلت سے کام لیں۔